السلام علیکم۔ تو گائز کیا حال چال ہے؟ ماشاءاللہ ہماری مرغیاں جی یہ 7ویں منتھ میں لگی ہوئی ہیں، تو ابھی تک انہوں نے ماشاءاللہ ایگ وغیرہ نہیں دی ہیں، تو یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کیوں نہیں دی، اور سب کچھ بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو باقی جو ہے نا ان کو شروع سے لے کے اب تک جو میڈیسن ویکسینیشن وغیرہ جو بھی کرنا تھی یا نہیں تھی، تو وہ میں نے ساری A to Z ویڈیو لگائی ہے اپنے چینل پہ۔ تو بھائی آپ کو بتا دیتے ہیں اس میں میرے سے غلطی کیا ہوئی ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں میں نے نا چھوٹے بڑے چکس ڈال لیے تھے، ایک کی ایج تھی 1.5 منتھ اور ایک کی ایج تھی یعنی کہ 1.5 منتھ کا ان کا فرق ہے، لیکن ماشاءاللہ لگتے نہیں ہیں، بالکل سیم لگتے ہیں۔ تو باقی اس کے بعد جو ہے نا ان کو میں نے ویکسینیشن جو پیچھے سے ہو کے آئی تھی، کیونکہ مجھے تو پتہ نہیں تھا، تو میں نے ان کو کوئی ویکسینیشن وغیرہ نہیں کی، اور ماشاءاللہ نہ ان کو کوئی ابھی تک بیماری آئی ہے، تو ابھی تک ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ اس کے بعد جو ہے نا ابھی تک آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ پل رہے ہیں، دیسی طریقے سے جو ہے نا ماشاءاللہ پل رہے ہیں، خوراک دی جا رہی ہے ان کو۔ سوکھی روٹیاں میں نے بھگو کے ڈالی ہیں شروع سے اب تک، اور بیچ میں منڈی سے پالک وغیرہ کچھ بھی مل جائے تو وہ لا کے ان کو ڈالا گیا۔ باقی اس کے بعد ویکسینیشن میں نے ابھی تک ان کو کوئی نہیں کی، اور بیچ میں ان کا نا ویٹ تھوڑا لو ہے، ابھی ان کو 7 منتھ ہو گیا، وہ اس لیے کیونکہ ان کو نا میں خوراک بیچ میں دینا کم کر گیا تھا، بیچ میں تھوڑی سی مورٹیلٹی ہوئی تو میرا نا دل خراب ہوا، تو میں نے اس کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیا۔ تو پھر ماشاءاللہ اب یہ اللہ کے حکم سے یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے وہ بھی گھوم رہے ہیں، یہ بھی ماشاءاللہ ان کی گروتھ اچھی ہو گئی ہے آٹومیٹکلی ان کو نا۔ پھر میں نے اچھے طریقے سے کھانا ڈالا، ابھی تو میں انشاءاللہ ان کو نا ماشاءاللہ بڑا اچھے طریقے سے کھانا وغیرہ ہر چیز ڈالتا ہوں۔ تو ابھی آپ کے یہ ماشاءاللہ سامنے ہیں سارے کے سارے، تو ابھی انشاءاللہ امید تو ہے کچھ دنوں میں مرغی انڈے دینے سٹارٹ کر دیں گی کچھ نہ کچھ۔ تو باقی خرچہ یار میں نے اس کا یہی حساب لگایا، اگر آپ شروع سے اس کو 1-2 یا ویکسین کر دو نا، پھر وہ جو پانی میں پلاتے ہیں MMS وہ ویکسینیشن آپ کرتے رہو، یہ اینڈی لسوٹا اور یہ جو NDIB ہے، یہ شروع میں 1-2 دفعہ بس کر دو، بس اس کے بعد ضرورت ہی نہیں ہے 6 8 دن کے بعد۔ تو باقی ماشاءاللہ دیسی طریقے سے پالو، کوئی بھی بیماری نہیں آتی ماشاءاللہ، پلتے ہیں جب مرنے ہیں اس میں سے۔ ابھی میں یہ 120 چکن لے کے آیا تھا، تو ابھی یہ مورٹیلٹی ہو کے تقریباً 70 رہ گئے ہیں، یعنی کہ آپ سمجھ لو کہ 40% مورٹیلٹی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ سے میرا نا دل ٹوٹ گیا تھا، لیکن ابھی یہ ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں، ابھی ان کو دیکھ کے خوشی بھی ہوتی ہے، بس دل بھی دکھتا ہے، لیکن اب یہ ہے کہ ان کی خوراک سب سے پہلے مینیج ہونی چاہیے آپ کے پاس۔ اگر آپ ان کو خوراک دے سکتے ہیں تو یقین مانو 2-3 ویکسینیشن کے بعد نا، وہ ویکسینیشن میں نے تو کی نہیں ہے، میرا نہ ان پہ اتنا وہ مجھے لگتا ہے کہ ویکسینیشن کرنی چاہیے، لیکن چلو کرنی بھی چاہیے۔ تو جو مختصر ہیں جو اچھی ہیں اینڈی لسوٹا کی کر دو ایک دفعہ، اور اس کے بعد وہ MMS وہ کرتے رہو، اور اس کے بعد پانی میں اینٹی لسوٹا پھر ان کو ڈال دو، 2 ویکسینیشن 3 کر دو، باقی دیسی طریقے سے پالو گھر میں، صبح بھگو کے ان کو ڈالو روٹیاں، جو پراپر روٹین ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ بھگوئی ہوئی روٹیاں گھی کی پانی میں، اور اس کے بعد صبح کے ٹائم، اور اس کے بعد جب اگر سردی کا ماحول ہے تو آپ اس ٹائم الٹا کر سکتے ہیں، جو روٹیاں ہیں وہ آپ ان کو 3-4 بجے کھلا دیں، رات کے ٹائم جو ان کو ڈالنی ہے فیڈ، اور فیڈ صبح کے ٹائم ڈال دیں۔ اگر گرمی ہے تو پھر یہ بہتر ہے کہ روٹیاں اگر آپ نے بھگوئی ہیں وہ ان کو صبح کے ٹائم ڈال دیں، لیکن ڈال دینی چاہیے، روٹی صبح بہتر ہوتی ہے۔ باقی سردی انسان کو دیکھو نا، جب سردی ہوتی ہے تو خشک کھانے پہ دل کرتا ہے، یعنی کہ اچھے طریقے سے، یعنی کہ ایسا کھانا ملے کہ جس سے میری سردی کنٹرول ہو۔ اگر روٹی بھی ڈالیں وہ بھی کنٹرول کر لیتی ہے، لیکن اس کا یہ ہے کہ وہ گلے پہ گلا، پھر تھوڑی طبیعت میں فرق پڑ جاتا ہے۔ اگر سردیاں ہیں تو اس کا سردی اگر فل ہے نا تو اس کا پراپر یہ ہے کہ آپ کو صبح کے ٹائم جو ہے نا ان کو ڈالنی فیڈ ہی چاہیے، یعنی کہ فیڈ کے لحاظ لوکل فیڈ نہیں، فیڈ کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اپنے خود تیار کرتے ہو ماشاءاللہ دل لگا کے گھر میں 200-300-500 مرغی، تو آپ گندم لیں، اس کے بعد مکئی لیں، اس کے بعد فیڈ ادھر سے لے لیں 20 کلو، اس کے بعد
20 کلو دانے لے لیں، 20 کلو مکئی لے لیں، 10 کلو باجرہ اور 10 کلو فیڈ ڈال کے مکس کر کے ان کو ڈال دی جائے، وہ آپ کی تقریباً 1-1.5 مہینہ وہ چل جاتی ہے 2-3 بوروں میں نا، یعنی کہ آپ کے یہ صحیح ہیلدی ہو جائیں گے جن کو کہتے ہیں۔ پھر بقایا آپ ان کو منڈی سے لا کے جو ملتا ہے وہ ڈالی آؤ، کھائی پی آئیں گے۔ اب ماشاءاللہ یہ دیکھ رہے ہیں پہلے سے یہ ماشاءاللہ ان کی ہیلتھ وغیرہ، اور ابھی میں نے یہ سیل کر دینے ہیں تو میرا دل ہے اب میں نا شروع سے رکھوں گا ایک دفعہ پھر، لیکن میرا دل نہیں بھی کرتا سیل کرنے پہ، ایک دل کرتا ہے ابھی سیل کر دوں پھر نئے پالوں شروع سے۔ ابھی ان کو نا 7 مہینے ہو گیا میرے خیال سے، لیکن ان کی تھوڑی کیئر نہ کی، اور ایک ویکسینیشن تو میں نے بالکل نہیں کی، اس کی وجہ سے کچھ فرق ان میں جو ہے نا 19-20 کا فرق ہے، لیکن ویکسینیشن کر دینی چاہیے، وہ بڑی ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد خوراک اچھی ہو نا تو پھر تو کسی چیز کی آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی، خوراک اچھی ہونی چاہیے۔ میں کہہ رہا ہوں یہ 4 مہینے میں ماشاءاللہ 100 گرام 1000 گرام جو ہے نا گیج کر لیں گی۔ پہلے آپ نے 2 سے 3 مہینے جو ہے نا ان کو فیڈ کھلائیں، 1.5 مہینہ 2 مہینے، پھر آہستہ آہستہ ان کو روٹیوں پہ لے آئیں، روٹی پہ لے کے آئیں گے ماشاءاللہ۔ پھر ان کی گروتھ آپ دیکھنا، صبح کے ٹائم روٹی ڈالیں اور شام کو فیڈ، بیچ کے ٹائم جو ہے نا سبزی وغیرہ ڈال دیں۔ ابھی میں آپ کے سامنے نا ان کو سبزی ڈالنے لگا ہوں، یہ بورے میں نا ان کو پتہ چل گیا کہ ادھر یہ لے آیا ہے لیکن ڈالی نہیں ہے۔ ابھی میرا دل تھا کہ دوپہر کے ٹائم ڈالیں، لیکن ابھی ان کو ابھی کھلا دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھ رہے ہو گائس، یہ منڈی سے یہ پالک وغیرہ جو ہے نا یہ بڑے شوق سے کھاتے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑے شوق سے گائز یہ کھاتے ہیں ماشاءاللہ پالک وغیرہ، یہ دیکھیں۔ تو ابھی میں نے اس کو ساری کو نا پھیلا دیا ہے ایک ہی سائیڈ پہ، تاکہ ان کو ڈرتے بھی بڑا ہیں یہ۔ لو جی گائے، تو ماشاءاللہ جو ہے نا جی یہ آپ کے سامنے میں نے ان کو بچھا کے ڈال دیا جی پالک، تو بھی آپ کے سامنے یہ لگے ہیں ماشاءاللہ۔ ان کو گروتھ کرنے کا نا شروع سے ہی میں نے 1-2 ویڈیو میں دیکھا ہے، شروع میں نے ان کو اچھی طرح کھانا کھلایا ہے، برا نہیں رکھا، لیکن بیچ میں تھوڑی گور چھوڑی رکھی، زیادہ ٹائم یہ بھوکے رہتے تھے بیچارے، تو اس کی وجہ سے نا تھوڑا ایشو بنا ہے۔ باقی انشاءاللہ ان کی گروتھ کے لیے آپ کو جو ہے نا ان کی سب سے بہترین خوراک رکھنی پڑے گی۔ اگر خوراک رکھتے ہیں نا تو گائز یہ چند دنوں میں ماشاءاللہ آپ کو ایسے لگیں گے کہ یہ نوجوان ہیں۔ جیسے امیر کے گھر کھانے والے بچے کھاتے ہیں تو وہ موٹے موٹے ہو جاتے ہیں، عمریں چھوٹی، لیکن ایسے لگتے ہیں جیسے 20-20 30-30 سال کے ہیں ابھی بابے، لیکن یہی حساب ہے، خوراک اچھی ہونی چاہیے، خوراک آپ اچھی دیں تو انشاءاللہ یہ جو ہے نا یہ دنوں میں گروتھ کر دیں گے، اور 5 مہینے میں 6.5 مہینے میں یہ جو ہے نا تقریباً انڈوں پہ آ جائیں گے۔ لیکن ابھی ان کو 7 منتھ ہو گیا خوراک اچھی نہ دینے کی وجہ سے نا، تو گائز یہ تھوڑا سا بس ایشو ہے۔ باقی اب ماشاءاللہ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں، تو ابھی ان میں مجھے بھی فرق نظر آ رہا ہے کہ اب یہ مرغیاں بنتی جا رہی ہیں ماشاءاللہ، یعنی کہ تو خوراک بس دینا ضروری ہے۔ اگر خوراک اچھی دیں گے نا تو ماشاءاللہ یہ کدھر نہیں جاتی۔ باقی ویکسینیشن کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، وہ میں نے جو کیا پیچھے سے لگ کے آئی ہے، میں نے کوئی بھی ویکسینیشن نہیں کی، اس کے باوجود بھی یہ پل تو گئے ہیں ماشاءاللہ، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ویکسینیشن 1-2 دفعہ کر دینی چاہیے، تاکہ جو ہے نا اور مزید ہی اچھے طریقے سے وہ جو NDI ہے نا وہ لازمی کرنی چاہیے، اور اس کے بعد وہ ND لسوٹا وہ بھی کرنی چاہیے۔ تو ان سے یہ ہے کہ 1 دفعہ بس 2-2 دفعہ ہو جائے تو پھر ٹینشن نہیں ہوتی۔ باقی مورٹیلٹی بھی ہوئی ہے، جو میں پہلے چکس لے کے آیا تھا 50، اس میں جو ہے نا مورٹیلٹی کم ہوئی تھی، تو ابھی جو میں 50 جو میں بعد میں 70 بعد میں لے کے آیا تھا چکس، ان میں تھوڑی زیادہ مورٹیلٹی ہوئی ہے، لیکن اس میں یہ دیکھ رہے ہیں یہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ بلیک یہ والے یہ اس میں یہ گروتھ ہے۔ ابھی ان کو تقریباً میرے خیال 5 منتھ ہوئے ہوں گے یا 4 منتھ، لیکن پھر بھی ان کی ہیلتھ وغیرہ ٹھیک ہے۔ چپ کر پہ جاؤ
ماشاءاللہ تو کھا رہے ہیں. تو گائز آپ کو روٹین پھر ایک دفعہ شیئر کر دوں گا کل میں، تو انشاءاللہ مزید فائدہ ہوگا.